बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस ख़ास वीडियो में हम जिक्र करेंगे हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के वाक़यात के बारे में। हज़रत मालिक बिन दीनार को दीनार का लक़ब कैसे मिला, इसके पीछे क्या राज है। हज़रत मालिक बिन दीनार ने खुद गर्ज़ी की दुनिया कैसे तर्क कर दी और इखलास से अल्लाह की इबादत करने लगे। आपने सबसे खूबसूरत और मालदार खातून जो आपसे निकाह करना चाहती थी, क्यों इनकार किया। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने जिहाद में क्यों शिरकत नहीं की। जब आप रहमतुल्लाह अलैह का एक मुल्हद से मुनाज़िरा हुआ तो दोनों आग में हाथ डाला तो क्या हुआ। एक दफ़ा जब आपने पहरेदार को बद्दुआ दी कि अल्लाह ताला आपके हाथ कता करे। एक यहूदी का आपके अखलाक से मुतासिर होकर इस्लाम में दाखिल होना। आप रहमतुल्लाह अलैह अपने नफ्स को कैसे काबू में रखते थे। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह का खौफ खुदा। हज़रत मालिक बिन दीनार और मोहम्मद वासिम में कौन वलीउल्लाह पहले जन्नत में दाखिल हो गए। इन तमाम सवालातों के जवाब इंशाअल्लाह इस वीडियो में तफसील से बताएंगे। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह के हालात वाक़यात। आप हसन बसरी के हम असर है। आपका शुमार भी दीनी पेशवाओं और सालिकानी तरीक़त में होता है। आपकी पैदाइश अपने वालिद के दौरे ग़ुलामी में हुई। उनका नाम दीनार था। ज़ाहिरी एतबार से गो आप ग़ुलामज़ादे हैं, लेकिन बातिनी तौर पर फ़ैज़ व बरक़ात का सरचश्मा है और बाएतिबार करामात व रियादत में आपका दर्जा बहुत बुलंद है। दीनार की वजह के लोग आपको दीनार क्यों कहते थे। एक मरतबा आप किश्ती में सफ़र कर रहे थे और मजनार में पहुंचकर जब मल्लाह ने किराया तलब किया तो फरमाया कि मेरे पास देने को कुछ भी नहीं है। ये सुनकर उसने बदकलामी करते हुए आपको इतना ज़दोकोब किया कि आपको गश आ गया, और जब गशी दूर हुई तो मल्लाह ने दोबारा किराया तलब करते हुए कहा कि अगर तुमने किराया अदा न किया तो दरिया में फेंक दूंगा। उसी वक्त अचानक कुछ मछलियाँ मुंह में एक दीनार दबाए हुए पानी के ऊपर किश्ती के पास आई और आपने एक मछली के मुंह से दीनार लेकर किराया अदा किया। मल्लाह ये हाल देखकर कदमों में गिर पड़ा और आप किश्ती में से दरिया पर उतर गए और पानी में चलते हुए नज़रों से ओझल हो गए। इसी वजह से लफ्ज़ दीनार आपके नाम का हिस्सा बन गया। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह के ज़िंदगी से खुदगर्ज़ी व अखलास में फ़र्क का वाक़या। आप नहायत खूबसूरत और बहुत दौलतमंद थे और दमश्क में सबूनत पज़ीर थे और हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की तैयार करदा मस्जिद में इत्तिकाफ़ किया करते। एक मरतबा ख़याल आया कि कोई सूरत ऐसी पैदा हो जाए कि मुझको इस मस्जिद का मुतवल्ली बना दिया जाए। चुनांचे आपने इत्तिकाफ़ और इतनी कसरत से नमाज़ें पढ़ी कि हर शख्स आपको हमवक्त नमाज में मशगूल देखता, लेकिन किसी ने भी आपकी तरफ तवज्जो नहीं की। फिर एक साल के बाद जब आप मस्जिद से बरामद हुए तो निदाई गैबी आई कि ए मालिक, तुझे अब तौबा करनी चाहिए। चुनांचा आपको एक साल तक अपनी खुदगर्ज़ाना इबादत पर शदीद रंज व शर्मिंदगी हुई और आपने अपने कल्ब को रिया से खाली करके खलूसी नीयत के साथ एक शब इबादत की तो सुबह के वक्त देखा कि मस्जिद के दरवाज़े पर एक मजमा है जो आपस में कह रहा है कि मस्जिद का इंतज़ाम ठीक नहीं है, लिहाजा इसी शख्स को मुतवल्ली मस्जिद बना दिया जाए और तमाम इंतज़ाम इसके सुपर्द कर दिए जाए। इसके बाद मुत्तफ़िक होकर पूरा मजमा आपके पास पहुंचा और जब आप नमाज से फ़ारिग़ हो चुके तो अर्ज़ किया कि हम बाहमी मुत्तफ़िक़ा फ़ैसले से आपको मस्जिद का मुतवल्ली बनाना चाहते हैं। आपने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि ए अल्लाह, मैं एक साल तक रियाकाराना इबादत में इसलिए मशगूल रहा कि मुझे मस्जिद की मुतवल्लियत हासिल हो जाए
مگر ایسا نہ ہوا۔ اب جب کہ میں صدقی دل سے تیری عبادت میں مشغول ہوا تو تیرے حکم سے تمام لوگ مجھے متولی بنانے آ پہنچے اور میرے اوپر یہ بار ڈالنا چاہتے ہیں، لیکن میں تیری عظمت کی قسم کھاتا ہوں کہ میں نہ تو اب متولیت قبول کروں گا اور نہ ہی مسجد سے باہر نکلوں گا۔ یہ کہہ کر پھر عبادت میں مشغول ہو گئے۔ حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے دنیا کی کیا حقیقت تھی، اس کے بارے میں ایک واقعہ سنیے۔ بصرہ میں کوئی امیر آدمی فوت ہو گیا۔ اس کی پوری جائیداد اس کی اکلوتی لڑکی کو ملی جو بہت خوبصورت تھی۔ ایک دن اس نے حضرت ثابت بنانی کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ میں نکاح کرنا چاہتی ہوں، لیکن میری خواہش ہے کہ نکاح مالک بن دینار کے ساتھ ہو تاکہ ذکر الہی اور دنیاوی کاموں میں وہ میری مدد کر سکے۔ چنانچہ ثابت بنانی نے اس کا پیغام مالک بن دینار تک پہنچا دیا، لیکن آپ نے فرمایا کہ میں تو دنیا کو طلاق دے چکا ہوں، اور چونکہ عورت کا شمار بھی دنیا ہی میں ہوتا ہے، اس لیے طلاق شدہ عورت سے نکاح جائز نہیں۔ ایک مرتبہ آپ کسی درخت کے سائے میں آرام فرما رہے تھے اور چشم دید گواہوں نے بتایا کہ ایک سام نرگس کی شاخ سے آپ کو پنکھا جل رہا تھا۔ منقول ہے کہ ایک نوجوان بدمعاش آپ کا ہمسایہ تھا اور لوگ اس سے بہت پریشان رہتے۔ چنانچہ ایک مرتبہ لوگوں نے آپ سے اس کے مظالم کی شکایت کی تو آپ نے اس کے پاس جا کر نصیحت فرمائی۔ چنانچہ اس نے گستاخی سے پیش آتے ہوئے کہا کہ میں حکومت کا آدمی ہوں اور کسی کو میرے کاموں میں دخل دینے کی ضرورت نہیں۔ آپ نے جب اس سے فرمایا کہ میں بادشاہ سے تیری شکایت کروں گا تو اس نے جواب دیا کہ وہ بہت ہی کریم ہے اور میرے خلاف کسی کی بات نہیں سنے گا۔ آپ نے فرمایا کہ اگر وہ نہیں سنے گا تو میں اللہ تعالیٰ سے عرض کروں گا۔ اس نے کہا کہ وہ بادشاہ سے بھی بہت زیادہ کریم ہے۔ یہ سن کر آپ واپس آ گئے، لیکن کچھ دنوں کے بعد جب اس کے ظالمانہ افعال حد سے زیادہ ہو گئے تو لوگوں نے پھر آپ سے شکایت کی اور آپ پھر نصیحت کرنے جا پہنچے، لیکن غیب سے آواز آئی کہ میرے دوست کو مت پریشان کرو۔ آپ کو یہ آواز سن کر بہت حیرت ہوئی اور اس نوجوان سے کہا کہ میں اس غیبی آواز کے متعلق تجھ سے پوچھنے آیا ہوں جو میں نے راستے میں سنی ہے۔ اس نے کہا کہ اگر یہ بات ہے تو میں اپنی تمام دولت راہ خدا میں خیرات کرتا ہوں، اور پورا سامان خیرات کر کے نامعلوم سمت کی طرف چلا گیا، جس کے بعد سوائے مالک بن دینار کے کسی نے اس کو نہیں دیکھا، اور آپ نے بھی مکہ معظمہ میں اس حالت میں دیکھا کہ وہ بہت ہی کمزور مرنے کے قریب تھا اور کہہ رہا تھا کہ خدا نے مجھ کو اپنا دوست فرمایا ہے، میں اس پر اور اس کے احکام پر جان و دل سے نثار ہوں، اور مجھے علم ہے کہ اس کی رضا صرف عبادت ہی سے حاصل ہوتی ہے، اور آج سے میں اس کی رضا کے خلاف کام کرنے سے تائب ہوں۔ یہ کہہ کر وہ دنیا سے رخصت ہو گیا۔ ایک مرتبہ کسی یہودی کے مکان کے قریب آپ نے کرائے پر مکان لے لیا اور آپ کا حجرہ یہودی کے دروازے سے متصل تھا۔ چنانچہ یہودی نے دشمنی میں ایک ایسا پرنالہ بنوایا جس کے ذریعے پوری گندگی آپ کے مکان پر ڈالتا رہتا اور آپ کی نماز کی جگہ گندی ہو جایا کرتی، اور بہت عرصہ تک وہ یہ عمل کرتا رہا، لیکن آپ نے کبھی شکایت نہیں کی۔ ایک دن اس یہودی نے خود ہی آپ سے عرض کیا کہ میرے پرنالے کی وجہ سے آپ کو تو کوئی تکلیف نہیں۔ آپ نے فرمایا کہ پرنالہ سے جو غلاظت گرتی ہے اس کو جھاڑو لے کر روزانہ دھو ڈالتا ہوں، اس لیے مجھ کو کوئی تکلیف نہیں۔ یہودی نے عرض کیا کہ آپ کی اتنی اذیت برداشت کرنے کے بعد بھی کبھی غصہ نہیں آیا؟ فرمایا
कि खुदा ताला का ये हुक्म है कि जो लोग गुस्सा पर काबू पा लेते हैं न सिर्फ उनके गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं बल्कि उन्हें सवाब भी हासिल होता है। यह सुनकर यहूदी ने अर्ज़ किया कि यकीनन आपका मज़हब बहुत उम्दा है, क्योंकि इसमें दुश्मनों की अज़ियतों पर सब्र करने को अच्छा कहा गया है, और आज मैं सच्चे दिल से इस्लाम कबूल करता हूँ। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह अपने नफ्स को कैसे काबू में रखते थे। आप बरसों तक तरोश या मीठी चीज़ें नहीं खाते थे और रात को रूह की रोटी ख़रीद कर अफ्तार कर लिया करते। एक मरतबा बीमारी में गोश्त खाने की ख्वाहिश हुई तो बाज़ार से गोश्त के 3 पारचे ख़रीद कर चले, लेकिन कसाई ने एक शख्स को आपके पीछे इस गर्ज से भेजा कि ये देखो आप गोश्त का क्या करेंगे। आपने कुछ दूर चलकर गोश्त को सूंघ कर फरमाया कि ए नफ्स, सूंघने से ज़्यादा तेरा हिस्सा नहीं, और ये कहकर वो गोश्त एक फ़कीर को दे दिया। फिर फरमाया कि ए नफ्स, मैं तुझे किसी दुश्मनी की वजह से अज़ियत नहीं देता, बल्कि तुझको सब्र का मर्तबा हासिल कराने के लिए ऐसा करता हूँ, ताकि इसके बदले तुझे लाजवाल नेमत हासिल हो जाए। फिर फरमाया, ये मिसल मेरे फ़हम से बालातर है कि जो शख्स 40 दिन गोश्त नहीं खाता उसकी अकल कमज़ोर हो जाती है, जबकि मैंने 20 साल से गोश्त नहीं खाया और मेरी अकल में कोई कोताही नहीं बल्कि कुछ ज़्यादती ही नज़र आती है। ये वाक़या उस शख्स ने पूरे का पूरा कसाई से आकर बयान कर दिया जिसने उसको आपके पीछे लगाया था। आपने बसरा में 40 साल क़याम के बावजूद कभी एक खजूर भी नहीं खाई, और लोगों से फरमाया कि मैंने कभी खजूर नहीं खाई, और ना खाने से ना तो मेरा पेट कम हुआ और ना तुम्हारा पेट बढ़ गया। लेकिन 40 साल के बाद एक मरतबा खजूर खाने की ख्वाहिश हुई तो फरमाया कि नफ्स, मैं तेरी ख्वाहिश की कभी तकमील ना होने दूंगा। और जब ख्वाब में आपको खजूर खाने का इशारा मिला और ये फरमाया गया कि नफ्स पर से पाबंदी ख़त्म कर दे, तो आपने बेदारी के बाद नफ्स से खिताब करते हुए फरमाया कि मैं इस शर्त के साथ तेरी तमन्ना पूरी कर सकता हूँ कि तू 1 हफ़्ता तक मुसलसल रोज़े रखे। चुनांचा नफ्स कशी के लिए हफ्ता भर के रोज़े रखे। इसके बाद खजूरें ख़रीद कर मस्जिद में ले गए, मगर वहाँ खाने से कबल एक लड़के ने अपने बाप को आवाज़ देकर कहा कि मस्जिद में कोई यहूदी आ गया है। उसका बाप यहूदी का नाम सुनते ही डंडा लेकर दौड़ा, लेकिन आप वो शनाख्त करके माफ़ी का दरख्वास्त गुजार हुआ। कहा कि हमारे मोहल्ले में दिन में यहूदियों के सिवा कोई नहीं खाता और सब लोग रोज़ा रखते हैं, इसलिए बच्चे को आपके यहूदी होने का शुबा हुआ। आप उसकी ख़ता माफ़ फरमा दें। ये सुनते ही आपने जोश में आकर फरमाया कि बच्चों की ज़ुबान गैबी ज़ुबान होती है। फिर अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि बग़ैर खजूर खाए हुए तो आपने यहूदियों में शामिल कर दिया, और अगर खा लेता तो न मालूम कुफ़ार से भी ज़्यादा मेरा बुरा अंजाम होता। लिहाजा मैं कसम खा कर कहता हूँ कि अब कभी खजूर का नाम भी नहीं होगा। आप किसी मरीज़ की बीमार कुर्सी के लिए तशरीफ़ गए और वो चूँकि मरने के करीब था, इसलिए आपने उसको कलमा पढ़ने की तलकीन फरमाई, लेकिन वो कलमा पढ़ने की बजाय वो बार बार 10 और 11 कहता रहा। फिर जब आपने ज़्यादा इसरार किया तो उसने कहा कि मेरे सामने आग का एक पहाड़ है, और जब मैं कलमा पढ़ने का इरादा करता हूँ तो वो आग मेरी जानिब झपटती है। आपने जब लोगों से उसके मुतालिक पूछा तो उन्होंने बताया कि ये सूदखोर भी था और कम तोलने वाला भी। एक मरतबा बसरा में किसी जगह आग लग गई, और आप जब अपना असा और जूता लेकर छत पर चढ़े तो लोगों को ऐसी मुसीबत में देखा कि कुछ तो आग में जल रहे हैं और कुछ कूद कर निकलने की कोशिश में हैं और कुछ अपना सामान निकालने के चक्कर में हैं। ये देखकर फरमाया
کہ ہلکے پھلکے لوگ تو نجات پا گئے اور باری برکم لوگ ہلاک ہو گئے، اور قیامت کے دن بھی یہی منظر ہوگا۔ ایک مرتبہ جعفر بن سلیمان آپ کے ہمراہ سفر حج میں تھے، اور جس وقت آپ نے لبیک اللہم لبیک پڑھنا شروع کیا تو آپ کے اوپر غشی طاری ہوئی، اور ہوش آنے کے بعد جعفر بن سلیمان نے غشی کا سبب دریافت کیا تو فرمایا کہ میں اس خوف سے بے ہوش ہو گیا تھا کہ لا لبیک کی آواز نہ آ جائے۔ جب آپ ایاک نعبد و ایاک نستعین قرات کرتے تو مضطرب ہو کر رونے لگتے اور فرماتے کہ اگر یہ آیت قرآن کی نہ ہوتی تو میں کبھی نہ پڑھتا، کیونکہ اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تجھ ہی سے مدد مانگتا ہوں، حالانکہ ہم نفس کے ایسے پجاری ہیں کہ خدا کو چھوڑ کر دوسروں سے مدد کے طالب ہوتے ہیں۔ حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کے آرام کے بارے میں، آپ رات میں کتن آرام نہیں کرتے تھے، اور ایک دن آپ کی صاحبزادی نے کہا کہ اگر آپ تھوڑی دیر آرام فرما لیا کرے تو بہتر ہے۔ آپ نے فرمایا کہ بیٹی، ایک طرف تو میں قہر الہی سے ڈرتا ہوں اور دوسری جانب یہ اندیشہ رہتا ہے کہ دولت سعادت کہیں مجھے سوتا دیکھ کر واپس نہ ہو جائے۔ لوگوں نے جب اس جملے کا مفہوم پوچھا تو فرمایا کہ میں نعمت تو اللہ تعالیٰ کی کھاتا ہوں اور اطاعت شیطان کی کرتا ہوں۔ پھر فرمایا کہ اگر مسجد کے دروازے پر کوئی صدا لگائے کہ سب لوگوں میں بدتر کون ہے تو اسے مجھ سے بدتر کوئی نہیں ملے گا۔ حضرت عبداللہ نے یہ سن کر فرمایا کہ مالک بن دینار کی عظمت کا اندازہ ان کے صرف اسی قول سے لگایا جا سکتا ہے۔ مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کے خود شناسی کا ایک واقعہ، کسی عورت نے آپ کو ریاکار کے نام سے آواز کی تو آپ نے فرمایا کہ 20 سال سے کسی نے میرا اصلی نام لے کر نہیں پکارا تھا، لیکن شاباش تو نے اچھی طرح پہچان لیا کہ میں کون ہوں۔ پھر فرمایا کہ جب میں نے مخلوق کو اچھی طرح پہچان لیا تو مجھ کو اس کی قطعاً خواہش نہیں رہی کہ مجھے کوئی نیک یا بد کہے، اس لیے کہ میں نے ہر اچھا یا برا کہنے والے کو مبالغہ کرنے والا پایا، لہذا لوگ خواہ مجھے نیک کہے یا بد، میں روز حشر ان سے کوئی بدلہ نہیں لوں گا۔ حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کے مشہور قول فرمایا کرتے کہ جس سے قیامت کے دن کوئی فائدہ حاصل نہ ہو اس کی صحبت سے کیا فائدہ، کیونکہ اہل دنیا تو فالودے کی طرح ہے جو ظاہر میں خوش رنگ اور باطن میں بدمزہ ہوتا ہے، اور عبادت کم، اس کا علم قلیل، قلب اندھا اور عمر رائے گا ہے، کیونکہ میرے نزدیک اخلاص سے بہتر کوئی عمل نہیں۔ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بذریعہ وحی حکم دیا کہ فولادی عصا لے کر زمین پر چلو اور ہر جدید اور عبرت انگیز شے کی جستجو کرو، اور اس وقت تک ہماری حکمت و نعمت کا مشاہدہ کرتے رہو جب تک جو سے گھس نہ جائے اور عصا ٹوٹ نہ جائے۔ اس کا مفہوم یہ ہے کہ ضبط و فکر سے کام لینا چاہیے۔ جیسے عربی کا ایک مقولہ ہے، دین ایک روشن دلیل ہے اور اس میں نرمی و آہستگی کے ساتھ مشغول رہو، اور تورات میں ہے کہ ہم نے تمہیں اپنا مشتاق بنایا لیکن تم نہ بن سکے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ میں نے آسمانی کتابوں میں دیکھا ہے کہ اللہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو 2 ایسی نعمتیں عطا فرمائی ہیں جو جبرائیل اور میکائیل علیہ السلام کو بھی عطا نہیں ہوئی۔ اول نعمت فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، اور دوسری نعمت ادعونی استجب لکم، تم مجھے پکارو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ فرمایا کہ تورات میں اللہ کا یہ قول میں نے پڑھا ہے کہ اے صدیقین، میرے ذکر سے دنیا میں آرام کے ساتھ زندگی گزارو، کیونکہ دنیا میں میرا ذکر بہت بڑی نعمت ہے اور آخرت میں اس سے اجر عظیم حاصل ہوگا۔ فرمایا کہ بعض آسمانی کتابوں میں ہے کہ جو دنیا کو محبت تصور کرتا ہے، میرا ادنا برتاؤ اس کے ساتھ یہ ہے کہ
میں ذکر و مناجات کی لذت سے اس کو خالی کر دیتا ہوں۔ اور جو شخص خواہشاتی دنیا کی طرف دوڑتا ہے، شیطان اس کو فریب دینے کی اس لیے فکر نہیں کرتا کہ وہ تو خود ہی گمراہ ہے۔ منقول ہے کہ کسی نے مرتے وقت آپ سے وصیت کرنے کی خواہش کا اظہار کیا تو فرمایا کہ تقدیر الہی پر راضی رہے تاکہ تجھ کو عذاب حشر سے نجات مل سکے۔ پھر کسی شخص نے اس کے انتقال کے بعد خواب میں جب اس کا حال دریافت کیا تو اس نے کہا کہ گو میں بہت ہی گناہ گار تھا، لیکن صرف اس حسن خیال کی وجہ سے میری نجات ہو گئی